إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حاضرین جمعہ محترم سامعین اکرام عزیز بچوں پردہ نشین خواتین حضرات آج کے اس خطبہ جمعہ میں
انشاءاللہ عید میلاد کے تعلق سے کچھ باتیں قرآن اور حدیث کی روشنی میں رکھنے کی کوشش کریں گے۔ ہم اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین تو ہمیں حق بات کہنے، پھر سب سے پہلے مجھ کہنے والے کو، پھر آپ تمام سننے والے کو اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ 12 ربیع الاول کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کے حوالے سے بہت سارے لوگ جشن مناتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، عمارتوں پر چراغاں کیا جاتا ہے، گھروں کو سجایا جاتا ہے، بازاروں کو بھی سجایا جاتا ہے، لائٹیں کمکمے وغیرہ لگائے جاتے ہیں، جھنڈیاں وغیرہ، نعت خوانی کی محفلیں منعقد کی جاتی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں غلو بھی ہوتا ہے، بہت سارے خرافات بھی اس کے اندر آ چکے ہیں، جیسے ڈی جے میوزک کا استعمال، یہ سب کیا ہے؟ شریعت کی نظر میں حرام ہے۔ ناچنا، عورتوں کو نچانا، حالانکہ یہی لوگ ہیں جو عورتوں کو مسجد آنے سے روکتے ہیں کہ عورتوں کو مسجد نہیں جانا چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے کیک بھی کاٹتے ہیں، ہیپی برتھ ڈے یا رسول اللہ کا نعرہ بھی لگاتے ہیں، اسلام کی دھجیاں بھی اڑائی جاتی ہیں، کیا ہے؟ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ان تمام چیزوں کا ثبوت قرآن اور حدیث کے اندر ہے؟ سب سے پہلی چیز میرے بھائی، ہمیں اور آپ کو یاد رکھنا پڑے گا کہ اللہ اور اس کی رسول کی اطاعت میں کامیابی ہے۔ اگر ہم اللہ کی اطاعت کرتے ہیں، رسول کی اطاعت کرتے ہیں، تو پھر ہمیں کامیابی ملے گی دنیا اور آخرت کے اندر۔ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا سورۃ النساء سورہ نمبر 4 کی آیت نمبر 13 اور 14 کے اندر، وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ۔ اللہ رب العالمین نے بتایا کہ جو بھی اللہ کی اطاعت کرے گا، رسول کی اطاعت کرے گا، يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، تو اللہ رب العالمین اسے جنت کے اندر داخل فرمائے گا، ایسی جنت جس کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی، جن میں وہ ہمیشہ ہمیش رہے گا۔ وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، اور یہی سب سے بڑی کامیابی، یہی بڑی کامیابی ہے۔ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا، اور جو بھی اللہ کی نافرمانی کرے گا، رسول کی نافرمانی کرے گا، اللہ رب العالمین اسے آگ کے اندر داخل فرمائے گا، جہنم میں داخل فرمائے گا، اس میں ہمیشہ رہنا پڑے گا۔ وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ، اور یہی رسوا کن عذاب ہے۔ میرے بھائی، اللہ رب العالمین کی اطاعت، رسول کی اطاعت پر جنت کی گارنٹی ہے۔ اللہ کی اطاعت کیسے ہوگی؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کیسے ہوگی؟ اللہ کی اطاعت ہم قرآن کو پڑھیں گے، قرآن کریم کے اوپر غور و فکر کریں گے، قرآن کو سمجھیں گے، قرآن کے مطابق زندگی گزاریں گے، تو قرآن اللہ رب العالمین کی اطاعت ہوگی۔ رسول کی اطاعت کیسے ہوگی؟ ذخیرہ احادیث کو ہم پڑھیں گے، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کریں گے، اسی کے مطابق زندگی گزاریں گے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہوگی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کوئی شخص مسلمان ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ قرآن حدیث کو نہ مانے۔ قرآن حدیث کا نام تو سارے لوگ لیتے ہیں، سب کہتے ہیں کہ ہمارے پاس صرف قرآن ہے اور حدیث ہے، ہم قرآن کے اوپر عمل کرتے ہیں، حدیث کے اوپر عمل کرتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ گڑبڑی کہاں ہو رہی ہے، غلطی کہاں ہو رہی ہے؟ جب سارے لوگ قرآن اور حدیث کو ماننے والے ہیں، تو پھر غلطی کہاں ہو رہی ہے؟ میرے بھائی، قرآن اور حدیث سے استدلال کرنا پڑے گا۔ کس طریقے سے آپ استدلال کریں گے؟ سلف صالحین کے فہم کے مطابق ہمیں استدلال کرنا ہے، تو پھر ہم کامیاب ہوں گے۔ معیار کس کو بنائیں؟ ہم قرآن کو کس طریقے سے پڑھیں، کیسے سمجھیں؟ ہم حدیث کو پڑھیں تو سمجھیں کیسے؟ معیار کس کو بنائیں؟ میں یہ بات اس لیے بتا رہا ہوں
کہ شاید آپ کو بھی یہ بات معلوم ہوگا کہ 400 سال تک عید میلاد النبی کا وجود نہیں تھا، کچھ بھی آتا پتا نہیں تھا، لوگوں کے پاس ایک بھی دلیل نہیں تھی عید میلاد النبی منانے کے تعلق سے۔ 400 سال کے بعد بہت سارے قرآن کریم کی آیتیں بھی آ جاتی ہیں، بہت سارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بھی آ جاتی ہیں، لوگ جمع کرتے ہیں اور عید میلاد النبی ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور مناتے بھی ہیں اسی وقت سے 400 سال کے بعد۔ اب سوال یہ ہے کہ اس سے پہلے کیوں نہیں ملا لوگوں کو؟ یہ ساری آیتیں، یہ ساری احادیث لوگوں کو سمجھ میں نہیں آ رہی تھی اس سے پہلے؟ تو میرے بھائی، ہم قرآن اور حدیث کو پڑھیں گے لیکن معیار کس کو بنائیں گے؟ آئیڈیل اور اسوہ کس کو بنائیں گے؟ ہم آئیڈیل معیار اس کو بنائیں گے جس کو اللہ رب العالمین نے معیار اور آئیڈیل بنایا، یعنی صحابہ اکرام کو، صحابہ اکرام کو، سلف صالحین کو۔ اللہ رب العالمین نے بتایا سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 137 کے اندر، فَإِنَّ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اِتَّدَوْا وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ اللہ رب العالمین نے قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کے تعلق سے یہ بات کہی ہے، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ، یہ سارے لوگ اگر اس طریقے سے ایمان لائے جس طریقے سے اے صحابہ تم ایمان لاتے ہو، سارے لوگوں کا منہج وہی ہو جائے اے صحابہ جو تمہارا منہج، جو تمہارا طریقہ ہے، اگر سارے لوگ قرآن اور حدیث کو ویسے سمجھنے لگے اور ویسے سمجھے جس طریقے سے آپ سمجھتے ہو اے صحابہ، فَقَدِ اِهْتَدَوْا، تو کیا ہوگا؟ لوگ ہدایت پر رہیں گے، ہدایت پائیں گے۔ وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، لیکن اگر لوگوں کا ایمان تمہارے جیسا نہ ہو، اگر لوگوں کا منہج تمہارے جیسا نہ ہو، تو پھر کیا ہوگا؟ لوگ آپس میں بٹ جائیں گے، ٹولیوں میں بٹ جائیں گے، گروہ بندیوں میں تقسیم ہو جائیں گے، اور آپ ان لوگوں سے گھبرانا نہیں، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، اللہ رب العالمین ان لوگوں سے کافی ہو جائے گا۔ تو ہم قرآن اور حدیث پڑھیں گے، سمجھیں گے کس طریقے سے صحابہ اکرام کو معیار بنائیں گے، کہ صحابہ اکرام نے کیسے سمجھا تھا، سلف و صالحین، تابعین، تبع تابعین نے کیسے سمجھا تھا۔ اللہ رب العالمین نے صحابہ اکرام کو آئیڈیل بنایا، اور ایک آیت کریمہ آپ سامنے رکھیے، سورۃ النساء سورہ نمبر 4 کی آیت نمبر 115، وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا۔ اللہ رب العالمین نے بتایا کہ جو بھی رسول کی مخالفت کرے گا، جو بھی رسول کی بات نہیں مانے گا، رسول کی مخالفت کرے گا، من بعد ما تبین له الہدى، باوجود اس کے کہ ہدایت بالکل واضح ہو چکی ہے، ہدایت آ جانے کے بعد، مسئلہ راستہ بالکل واضح ہو جانے کے بعد، جو رسول کی مخالفت کرے گا، ویتبع غیر سبیل المؤمنین، اور مومنوں کے علاوہ کسی اور راستے کی پیروی کرے گا، اتباع کرے گا۔ یہاں مومن سے مراد کون ہے؟ صحابہ اکرام ہے، یعنی صحابہ اکرام کا منہج چھوڑ دے گا، صحابہ اکرام کا راستہ چھوڑ دے گا، کوئی اور راستہ تلاش کرے گا۔ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُسْلِهِ جَهَنَّم، اللہ رب العالمین نے کہا کہ وہ جدھر جائے گا، جدھر جانا چاہے گا، ادھر ہی ہم اس کے لیے راستہ ہموار کر دیں گے، اس کے لیے آسان کر دیں گے۔ وَنُسْلِهِ جَهَنَّم، اور اسے ہم جہنم میں ڈال دیں گے، مرنے کے بعد جہنم میں ڈال دیں گے۔ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اور جہنم بری جگہ ہے۔ دیکھا آپ نے، تو صحابہ اکرام کو ہمیں آئیڈیل بنانا ہے، صحابہ اکرام کو ہمیں اسوہ اور نمونہ بنائے، اسی کے مطابق، اسی کے فہم کے مطابق ہمیں قرآن اور حدیث کو سمجھنا ہے۔ سورۃ التوبہ کی ایک اور آیت ہے، سورہ نمبر 9 کی آیت نمبر 100، اللہ رب العالمین نے بتایا، وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ۔ اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے تین گروہوں کا تذکرہ فرمایا، سب سے پہلے مہاجرین کا تذکرہ فرمایا، جن لوگوں نے مکے سے مدینے کی جانب ہجرت کی، اللہ رب العالمین کے خاطر سب کچھ چھوڑ کے ہجرت کرتے ہیں۔ اس کے بعد انصار کا تذکرہ ہوا، کہ انصار جن لوگوں نے مہاجرین کا ساتھ دیا، دل سے ساتھ دیا، جان سے ساتھ دیا، مال سے ساتھ دیا،
والذین اتبعوهم بإحسان، اور وہ لوگ جو ان دونوں جماعتوں کی احسان کے ساتھ پیروی کرے، اتباع کرے، نقش قدم پر چلے، کیا ہے؟ رضی اللہ عنہم ورضوا عن، اللہ رب العالمین ان لوگوں سے راضی ہو گئے اور یہ لوگ بھی اللہ رب العالمین سے راضی ہو گئے. وعد لهم جنات تجری تحتها الانہار خالدین فیہا، اور ان تمام لوگوں کے لیے اللہ رب العالمین نے جنت تیار کر رکھا ہے جس کے نیچے سے نہریں جاری ہیں اور اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. تو ان تینوں آیتوں سے پتہ یہ چلا کہ ہم قرآن اور حدیث کو پڑھیں گے، قرآن اور حدیث کو سمجھیں گے، من مانی تفسیر نہیں کریں گے، من چاہے مطلب نہیں نکالیں گے قرآن سے اور حدیث سے. صحابہ اکرام نے، تابعین نے، تبع تابعین نے جس طریقے سے قرآن اور حدیث کو سمجھا تھا، ہمیں ویسے ہی سمجھنا ہے، تو پھر ہم ہدایت پر آئیں گے، ہدایت پر رہ سکتے ہیں، ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. اختلاف تو ہو سکتا ہے، اختلاف ہی فطری چیز ہے، ہونا ہے، لیکن حل بھی بتایا قرآن حکیم کے اندر، حل کیسے کریں گے آپ؟ اللہ رب العالمین نے سورۃ النساء سورہ نمبر 4 کی آیت نمبر 59 کے اندر بیان فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول. اللہ رب العالمین نے بتایا کہ اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، اسی طریقے سے علماء اکرام کی بات مانو، تم میں جو اختیار والے حکام ہیں، عمرا ہیں، ان کی بات مانو. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، پھر جب بھی اختلاف ہو جائے تو اللہ کی طرف لوٹاؤ، رسول کی طرف لوٹاؤ. اگر تمہارا اللہ رب العالمین کے اوپر ایمان ہے، یوم آخرت کے اوپر ایمان ہے، تو تمہیں ایسا کرنا پڑے گا. دیکھو اختلاف ہو سکتا ہے، بہت ساری چیزوں کے تعلق سے اختلاف ہے، عید میلاد النبی کے تعلق سے اختلاف ہے، لیکن کیا کرنا ہے اب ہمیں، حل کیسے کرنا ہے؟ اللہ رب العالمین نے طریقہ بھی بتا دیا کہ حل کیسے کرو گے. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اللہ کی طرف لوٹاؤ، رسول کی طرف لوٹاؤ، اللہ کی عدالت میں، رسول کی عدالت میں مسئلہ حل ہو جائے گا. سورۃ الشعراء کی بھی ایک آیت ہے، سورہ نمبر 42 کی آیت نمبر 10، اللہ نے بتایا وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ، جب بھی کسی معاملے میں اختلاف ہو جائے اللہ رب العالمین کو آپ حاکم بنا لیجئے، مسئلہ حل ہو جائے گا. اب ہم یہ دیکھیں گے، یہ جو تمہید باندھا گیا، اب ہم اس کی روشنی میں دیکھیں گے کہ یہ جو عید میلاد النبی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے حوالے سے منایا جاتا ہے، جشن منایا جاتا ہے، جلوس نکالا جاتا ہے، گھر کو سجایا جاتا ہے، بازاروں کو سجایا جاتا ہے، لائٹیں، کمکمے وغیرہ لگائے جاتے ہیں، اسی طریقے سے جھنڈیاں لگائے جاتے ہیں، نعت خوانی کے محفلیں منعقد کی جاتی ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں غلو کیا جاتا ہے، ناچا جاتا ہے، دوسروں کو نچایا جاتا ہے، کیک کاٹا جاتا ہے، ہیپی برتھ ڈے یا رسول اللہ کا نعرہ لگایا جاتا ہے، اور یہ عقیدہ رکھا جاتا ہے کہ ابھی نعت پڑھو، جھوم جھوم کے پڑھو نعت، اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے ہیں. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کیا قرآن اور حدیث کے اندر ان تمام چیزوں کا ثبوت ملتا ہے کہ نہیں ملتا ہے. کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عید میلاد النبی منائی؟ کیا اس کی ترغیب دی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماتحت میں رہنے والے آپ کی آل، اہل بیت، اہل بیت نے منائی عید میلاد النبی، یا اس کی ترغیب دلائی، ترغیب دی؟ خلفائے راشدین نے کیا عید میلاد النبی منائی یا اس کی ترغیب دی؟ عشرہ مبشرہ، جن 10 صحابہ اکرام کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا ہی کے اندر اپنی زبان سے جنت کی بشارت دیتے ہیں، کہ کیا ان صحابہ اکرام نے عید میلاد النبی منائی یا ترغیب دلائے، ترغیب دی؟ تمام صحابہ اکرام، 100,000 سے زائد صحابہ اکرام جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹوٹ کے چاہتے تھے، ٹوٹ کے پیارے نبی سے محبت کرتے تھے، کیا ان صحابہ اکرام نے عید میلاد النبی کا جشن منایا، ترغیب دی؟ پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بھی حدیث بخاری اور مسلم شریف اور دوسری کتابوں کے اندر، کہ ایک موقع پر پیارے نبی نے ارشاد فرمایا کہ سب سے بہترین زمانہ یہ میرا زمانہ ہے، خیرکم قرنی، سب سے بہترین زمانہ یہ میرا زمانہ ہے، ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، پھر اس کے بعد جو زمانہ آنے والا ہے وہ بہترین زمانہ ہے، پھر اس کے بعد جو زمانہ آنے والا ہے وہ بہترین زمانہ ہے، یعنی تابعین کا زمانہ، تبع تابعین کا زمانہ. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کیا تابعین نے، جنہوں نے صحابہ اکرام کی تربیت پائی، ان لوگوں نے عید میلاد النبی کا جشن منایا؟
تبہ تابعین جن لوگوں نے تابعین کی تربیت پائی کیا ان لوگوں نے عید میلاد النبی کا جشن منایا یا کسی کو ترغیب دی؟ میرے بھائی ان تمام سوالوں کا جواب صرف یہی ہے کہ نہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عید میلاد النبی کا جشن منایا، نہ ہی صحابہ اکرام کو ترغیب دی، نہ ہی اہل بیت نے عید میلاد النبی کا جشن منایا اور نہ ہی کسی کو ترغیب دی۔ خلفائے راشدین نے نہ عید میلاد النبی کا جشن منایا اور نہ ہی کسی کو ترغیب دی۔ عشرہ مبشرہ میں سے نہ کسی نے عید میلاد النبی کا جشن منایا اور نہ ہی کسی کو ترغیب دی۔ اس کے بعد تمام لاکھوں صحابہ اکرام نے بھی نہیں منائی، تابعین نے بھی نہیں منائی، تبا تابعین نے بھی نہیں منائی۔ اب اسی سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عید میلاد النبی کا شریعت اسلامیہ کے اندر کیا حیثیت ہے۔ اللہ الصمد۔ ابھی ایک دو دن کے بعد آپ سنیں گے جو عید میلاد النبی منائے گا وہ کیا ہے؟ سچا پکا مسلمان ہے، اور جو نہیں منائے گا وہ کیا ہے؟ وہ کافر ہے، وہ کافر ہو جاتا۔ اور ابلیس سے بھی تشبیہ دی جاتی ہے، ابلیس سے بھی تشبیہ دی جاتی ہے۔ نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عید ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں، یہ شعر بھی پڑھا جاتا ہے۔ اللہ الصمد۔ ظالموں، کبھی تم نے سوچا کہ یہ الزام کہاں تک جا رہا ہے؟ یہ بات کہاں تک پہنچ رہی ہے؟ کیوں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت میں زمانے میں دو مرتبہ ربیع الاول کا دن نہیں آیا تھا؟ آیا تھا کیا؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منائی تھی؟ کسی کو حکم دیا تھا یا آپ کے سامنے منایا گیا؟ نہیں منایا گیا۔ کہاں تک آپ کی باتیں پہنچ رہی ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں کیا 10 مرتبہ یہ ربیع الاول کا دن نہیں آتا ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منائی ہے عید میلاد النبی کا جشن، کسی کو ترغیب دی؟ نہیں دی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں عہد خلافت میں تقریباً 12 مرتبہ ربیع الاول کا دن آتا ہے، کبھی منائی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے؟ کسی کو ترغیب دی؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں کا ایک مرتبہ، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں کا ایک مرتبہ، لیکن کسی نے بھی عید میلاد النبی کا جشن نہیں منایا اور نہ ہی کسی کو ترغیب دی۔ آج آپ یہ کہتے ہو کہ جو منائے وہ پکا سچا مسلمان، اور جو نہ منائے اسے آپ ابلیس سے تشبیہ دے رہے ہو۔ حضرت ابو بکر کو کیا کہتے ہو آپ؟ ابلیس سے تشبیہ دے رہے ہو، نعوذ باللہ۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی اور دیگر صحابہ اکرام کو آپ ابلیس سے تشبیہ دے رہے ہیں کہ جو خوشیاں نہ منائے وہ کیا ہے؟ ابلیس ہے، ابلیس کے سوا سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ اللہ الصمد۔ میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں کہ اگر اس عید میلاد النبی اتنا اہم ہے کہ یہ جو منائے وہی مسلمان، اور جو نہ منائے وہ ابلیس ہے، وہ مسلمان نہیں ہو سکتا، تو پھر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جس طریقے سے کتابوں کے اندر، احادیث کی کتابوں کے اندر عیدین کا تذکرہ ملتا ہے اور واضح الفاظ میں ملتا ہے، عید الاضحیٰ اور عید الفطر واضح الفاظ میں احادیث کے اندر موجود ہے، عید میلاد النبی کے الفاظ کیوں نہیں موجود ہے؟ عید میلاد النبی کے الفاظ اگر اتنا اہم ہے تو موجود کیوں نہیں ہے؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ لوگوں سے جو بھی مناتے ہیں۔ اسی طریقے سے آپ احادیث کی کتابیں پڑھیں، عید الاضحیٰ کے مسائل موجود ہیں، عید الاضحیٰ عید الفطر کے مسائل آداب موجود ہیں، لیکن ساری کتابیں چھان ماری آپ، ذخیرۂ احادیث کی جتنی بھی احادیث ہے ساری احادیث آپ پڑھ لیجئے، عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مسائل اور آداب کہیں بھی آپ کو نہیں ملے گا۔ کیوں؟ اگر اتنی اہم ہے، جو منائے وہی مسلمان ہے اور جو نہ منائے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا ہے، تو پھر کیوں نہیں ہے قرآن اور حدیث کے اندر؟ آپ کہتے ہو کہ بدعت حسنہ ہے، اگر یہ صحیح بات ہے کہ یہ بدعت حسنہ ہے تو ہمارے اسلاف سلف صالحین، اور جیسا کہ میں نے بتایا صحابہ اکرام، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس جماعت، اور اس روئے زمین کے اندر سب سے زیادہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے لوگ، ان لوگوں نے کیوں نہیں منائی بدعت حسنہ کے طور پر؟ تابعین نے بدعت حسنہ کے طور پر کیوں نہیں منائی؟ تبع تابعین نے بدعت حسنہ کے طور پر کیوں نہیں منائی؟ اور آگے میں پوچھتا ہوں، ائمہ اکرام، حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، جن ائمہ اکرام کو لے کے آج ہم لڑتے ہیں، مسجد الگ کر لیتے ہیں، ایک دوسرے کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں، الگ الگ اماموں کو لے کے الگ الگ مسلک بنایا جاتا ہے، کیا ان ائمہ اکرام نے عید میلاد النبی کا جشن منایا؟ نہیں منایا۔
اگر منایا تو ذرا دکھائیں کہ ان آئمہ اکرام کی جو کتابیں فقہ کی کتابیں ہیں، ان فقہ کی کتابیں اگر آپ پڑھیں گے تو عیدائن کا تذکرہ ملتا ہے، عید الاضحیٰ، عید الفطر کے مسائل اور احکام آداب ملتے ہیں، لیکن عید میلاد النبی کا کوئی ثبوت نہیں ملتا، کوئی مسائل کوئی آداب نہیں ملتا، کیسے منانا چاہیے؟ اللہ الصمد، 400 سال تک عید میلاد النبی کا وجود نہیں ہے، کوئی عطا پتہ نہیں ہے، 400 سال کے بعد سب سے پہلے منایا جاتا، فاطمیوں نے سب سے پہلے عید میلاد النبی کا جشن منایا سن 440 یا 441 ہجری کے اندر، اس کے بعد پھر کچھ دنوں کے لیے بند بھی ہو گیا، اس کے بعد پھر ابو سعید کوکابوری نے تقریباً 650 ہجری کے اندر دوبارہ ایجاد کیا، اور اس وقت سے لوگ مناتے جا رہے ہیں، اللہ الصمد۔ اسی سے آپ اندازہ لگائیں کہ 400 سال تک، 500 سال تک عید میلاد النبی کا کوئی وجود ہی نہیں تھا، یہی تو کافی ہے کہ یہ بدعتوں میں سے ایک بدعت ہے۔ آج بہت ساری احادیث پیش کی جاتی ہے، بہت ساری قرآن کریم کی آیتیں بھی پیش کی جاتی ہیں عید میلاد النبی کے تعلق سے، میں نہیں جانا چاہتا ان تمام آیتوں کی طرف، ان تمام احادیث کی طرف، میں صرف ایک ہی چیز پوچھنا چاہتا ہوں اور ان تمام دلائل کا ایک ہی جواب دینا چاہتا ہوں کہ دیکھو جو دلیلیں آپ دے رہے ہیں، قرآن کی آیتیں پیش کر رہے ہیں، احادیث پیش کر رہے ہیں، یہ تمام آیتیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم نہیں تھی، پیارے نبی کے پاس علم نہیں تھا، صحابہ اکرام کے پاس علم نہیں تھا، اگر تھا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت کو کیوں نہیں بتایا؟ کیا صحابہ اکرام کو سمجھ میں نہیں آئی تھی یہ تمام آیتیں، یہ تمام احادیث صحابہ اکرام کو سمجھ میں نہیں آئی تھی؟ تابعین، تبع تابعین، ائمہ اکرام کو سمجھ میں نہیں آئی تھی؟ 400 سال کے بعد، 500 سال کے بعد ہمیں اور آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے اور ہم منا رہے ہیں۔ میرے بھائی، دوسری بات کیا ہے، ہر ایک شخص جانتا ہے کہ 12 ربیع الاول کے تعلق سے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، اختلاف پایا جاتا، کسی کو انکار نہیں ہے، کوئی انکار نہیں کر سکتا، کوئی انکار کر سکتا ہے نہیں، ربیع الاول کے 2 تاریخ بھی ملتی ہے، اسی طریقے سے 7، 8 اور زیادہ تر لوگوں نے تو 8 ربیع الاول کو صحیح قرار دیا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 8 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، کچھ لوگوں نے 12 بھی بتائے، اسی طریقے سے 15، 17 اور 22 تک تاریخ ملتی ہے ہمیں، تو ذرا اندازہ لگائیے کہ اس قدر پھر اختلاف کیوں ہے؟ یہ جو 2 عیدیں ہیں سال کے اندر، عید الفطر اور عید الاضحیٰ، احادیث کی کتابوں کے اندر کوئی اختلاف پایا جاتا ہے دن میں؟ کسی میں بھی اختلاف نہیں، اختلاف ہے، اختلاف نہیں ہے، دن میں بھی اختلاف نہیں ہے، تاریخ میں بھی اختلاف نہیں ہے، اختلاف کیوں نہیں ہے عیدین کے سلسلے میں، لیکن عید میلاد النبی کے تعلق سے اختلاف کیوں ہے؟ اتنی بات سمجھ میں نہیں آ رہی کسی کو؟ میرے بھائی، یہ جو ہمارے پاس دین ہے، دین اسلام ہے، الحمدللہ ایک مکمل دین ہے، اس کے اندر ذرہ برابر کمی و بیشی کی گنجائش نہیں ہے، دین مکمل ہو چکا ہے، اور اللہ کا شکر ہے دین مکمل ہو گیا ہے، پھر بھی لوگ کوشش کر رہے ہیں کچھ نہ کچھ گھسانے کی، اور گھسا بھی رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے بتایا سورۃ المائدہ سورہ نمبر 5 کی آیت نمبر 3 کے اندر، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اللہ نے کہا کہ آج کے دن ہم نے دین کو مکمل کر دیا، اسلام سے خوش ہو گیا، اسی طریقے سے اپنی تمام نعمتیں آپ پر اتمام کر دی، تو دین مکمل ہو چکا ہے۔ صحیح بخاری کی وہ حدیث، طارق بن شہاب بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا، یہودی آیا، کہنے لگا کہ آپ کتاب اللہ کے اندر، آپ کی کتاب کتاب اللہ کے اندر ایک آیت ہے، ایک آیت تم لوگ تلاوت کرتے ہو، پڑھتے ہو، اگر ایسی آیت ہم یہودیوں کی جماعت کے اوپر نازل ہوتی تو اس آیت، اس دن کو ہم عید کا دن بنا لیتے۔ اس حدیث کو بھی کچھ لوگ پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دیکھو عید کا دن بنا لیتے تو عید میلاد النبی منانا جائز ہے۔ پھر میں وہی کہوں گا، صحابہ اکرام کو آیت سمجھ میں نہیں آئی تھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھ میں نہیں آئی تھی، تابعین، تبع تابعین کو سمجھ میں نہیں آئی تھی، بہرحال حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا سوال کہ وہ کون سی آیت ہے، وہ یہودی پڑھتا یہی آیت، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے کہ مجھے معلوم ہے کہ آیت کب نازل ہوئی، کس وقت نازل ہوئی، کون سے دن نازل ہوئی، وہ عرفہ کا دن تھا، جمعہ کا دن تھا، یہ تو ہمارے لیے عید ہی کا دن ہے۔
تو ہمارے پاس جو دین ہے الحمدللہ مکمل ہو چکا ہے، ذرہ برابر کمی و بیشی کی گنجائش نہیں ہے۔ اسی طریقے سے دوسری بات میرے بھائی، ہمیں یاد رکھنا پڑے گا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے خیر خواہ تھے، ہر وہ بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دی جو ہمارے لیے مفید ہو سکتی تھی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہے، مسلم شریف کے اندر بھی اور دوسری کتابوں کے اندر بھی پیارے نبی نے ارشاد فرمایا کہ ہر وہ عمل جو تمہیں اللہ رب العالمین سے قریب کر سکتا ہے، جنت سے قریب کر سکتا ہے، جہنم سے دور کر سکتا ہے، میں نے تمہیں اس کا حکم دے دیا۔ اسی طریقے سے ہر وہ عمل جو عمل تمہیں اللہ رب العالمین سے دور کر سکتا ہے، جنت سے دور کر سکتا ہے، جہنم سے قریب کر سکتا ہے، میں نے تمہیں اس سے منع کر دیا۔ ساری چیزیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا کے چلے گئے۔ اگر ہم اتنے ہی چیزوں کے اوپر عمل کریں گے انشاءاللہ الرحمن ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ زیادہ گھسانے کی ضرورت نہیں ہے ادھر ادھر سے۔ اسی لیے حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے، بہت مشہور ہے، وہ کہتے ہیں من ابتدع فی الاسلام بدعۃ یراها حسنہ فقد زعم ان محمدا صلی اللہ علیہ وسلم خان الرسالہ، اگر کوئی شخص دین میں کوئی نئی چیز ایجاد کرتا ہے فقد حسنا، پھر وہ اسے اچھا سمجھتا ہے کہ یہ تو اچھا ہی کام ہے، برا کیا ہے اس میں، قرآن پڑھنا برا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے جشن منانا برا ہے، وغیرہ وغیرہ، فاتحہ دینا برا ہے، اچھا سمجھتا ہے، تو گویا کہ فقد زعم ان محمدا صلی اللہ علیہ وسلم خان الرسالہ، گویا کہ وہ اپنے عمل سے یہ بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے رسالت میں خیانت کی۔ رسالت میں خیانت کی کیا مطلب؟ مکمل دین امت کو نہیں پہنچایا۔ تبھی تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بتائے، کیا مطلب ہے، کیا بتانا چاہتے ہیں آپ؟ اچھا سمجھ رہے ہیں اسے، فقط زعم ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم خان الرسالہ، اگر کوئی دین میں زیادتی کرتا ہے، مکمل شدہ دین ہے، تو گویا کہ وہ اپنے عمل سے یہ بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ پیارے نبی نے رسالت میں خیانت کی۔ اس کے بعد پھر امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اسی آیت کریمہ کی تلاوت کرتے ہیں، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ دین مکمل ہو چکا ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اس امت کے آخری لوگ بھی اسی چیز کے ساتھ درست ہو سکتے ہیں جس چیز کے ساتھ اس امت کے پہلے لوگ درست ہوئے تھے۔ صحابہ اکرام درست تھے کی نہیں تھے؟ عقائد بھی درست، عبادات بھی درست، معاملات بھی درست، ہر ایک چیز درست، دنیا کے اندر جنت کی سرٹیفکیٹ مل گئی۔ تو ہم بھی اس امت کے آخری لوگ بھی درست ہوں گے، کس چیز کے ساتھ درست ہوں گے؟ جس چیز کے ساتھ اس امت کے پہلے لوگ درست ہوئے تھے۔ اس کے بعد امام مالک رحمۃ اللہ علیہ ایک بات کہتے ہیں، فما لم یکن یوم اذن دینا لا یکون الیوم دینا، کہ اس وقت جو دین نہیں تھا اللہ کی قسم وہ آج بھی دین نہیں ہو سکتا۔ سبحان اللہ، اس وقت صحابہ اکرام کے زمانے میں، تابعین تبع تابعین کے زمانے میں جو چیز دین نہیں تھی وہ چیز آج بھی دین نہیں ہو سکتی۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ کوئی بھی چیز آئے ہمارے سامنے اچھا ہے، لیکن ہم یہ دیکھنے کی کوشش کریں، ہم یہ دیکھیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، صحابہ اکرام کے زمانے میں، تابعین تبع تابعین کے زمانے میں یہ موجود تھا کی نہیں تھا۔ اگر موجود تھا تو الحمدللہ ہم اس کے اوپر عمل کریں گے، اگر موجود نہیں تھا تو ہم اسے چھوڑ دیں گے۔ میرے بھائی اور ایک چیز کے اوپر غور کیجئے، سب سے زیادہ اللہ رب العالمین سے ڈرنے والے کون؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ سب سے زیادہ تقوی اختیار کرنے والے کون؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، پھر صحابہ اکرام کی جماعت، پھر تابعین تبع تابعین۔ سب سے زیادہ اللہ رب العالمین سے خوف کھانے والے، سب سے زیادہ اللہ رب العالمین سے ڈرنے والے۔ میں یہ بتانا یہ چاہتا ہوں کہ جب ان لوگوں نے نہیں منائی تو پھر ہمیں اور آپ کو بھی نہیں منانا چاہیے۔ ہم ان لوگوں سے زیادہ اپنے اندر تقویٰ پیدا نہیں کر سکتے، ان لوگوں سے زیادہ اپنے اندر اللہ رب العالمین کا خوف پیدا نہیں کر سکتے۔ اسی طریقے سے آخری بات جو میں بتانا چاہتا ہوں، دیکھو شریعت اسلامیہ کے اندر بدعت حسنہ کا کوئی نظام نہیں ہے، بدعت حسنہ کچھ بھی نہیں ہے۔ لوگ جو یہ قسم بتاتے ہیں نا کہ بدعت کی کئی قسمیں ہیں، وہ قسمیں نہیں ہیں، وہ بدعت نہیں ہیں، وہ اچھا طریقہ ہے اسلام کے اندر۔ اچھا اگر کوئی طریقہ ایجاد کرتا ہے تو جو اس کے اوپر عمل کرے گا ایجاد کرنے والے کو بھی ثواب ملے گا، وہ طریقہ ہے، وہ بدعت نہیں ہے، مسئلہ یاد رکھیے۔ تو بدعت حسنہ کے بھی کوئی وجود نہیں ہے شریعت اسلامیہ کے اندر۔
समझ में आ रही है? बहुत सारी चीज़ें और बहुत सारी अहादीस भी आती है इस ताल्लुक से। मस्जिद में कुछ लोग कंकर से सुभान अल्लाह 100 मर्तबा सुभान अल्लाह 100 मर्तबा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ रहे थे। हदीस याद आ गई होंगी आप लोगों को, क्या है? हज़रत अबू मूसा अल-अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने क्या कहा? नहीं, ये बिदअत है, ये नहीं चलेगा। तो बहुत सारी चीज़ें, एक हदीस के अंदर रसूलिका का लफ्ज़ है, रसूलिका सही बुखारी की हदीस है कि जब एक आदमी सोने के लिए बिस्तर पर जाए तो एक दुआ है, लंबी दुआ है। एक आदमी वही दुआ पढ़ रहा था, रसूलिका की जगह नबीयू का पढ़ दिया, कहा कि नहीं ये नहीं चलेगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस तरह नहीं सिखाया। हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सामने एक आदमी को छींक आए तो अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना चाहिए। तो उसने क्या कहा? अल्हम्दुलिल्लाह व अला रसूलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह भी पढ़ा, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दरूद व सलाम भी भेजा। अच्छा काम है कि नहीं? अच्छा है। लेकिन क्या कहते हैं हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला? नहीं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस तरह नहीं सिखाया, हर हाल में अल्हम्दुलिल्लाह ही पढ़ना चाहिए। तो मेरे भाई, इन तमाम चीज़ों से, इन तमाम अहादीस और कुरान करीम की आयतों से पता ये चला कि ईद मीलादुन्नबी का सबूत कहीं भी नहीं है और शरी हैसियत कुछ भी नहीं है। हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं कि रब्बुल आलमीन तू हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल सालेह की तौफीक अता फरमा और सही कुरान और हदीस के मुताबिक चलने की तौफीक अता फरमा। मेरे भाई, आखिरी बात जो हमें बताना है आप लोगों को, जैसे जो लोग हालात के ऊपर नज़र रखते हैं उन लोगों को पता होगा कि अभी आने वाले 17 तारीख को बाबरी मस्जिद का फैसला आने वाला है। अब जानते हैं ये जो हालात पैदा होते हैं ना, हालात कभी अच्छे हालात पैदा होते हैं, कभी बुरे हालात पैदा होते हैं, ये सब हमारे आपके हाथ में नहीं है, हमारे दुश्मनों के हाथ में नहीं है, ये सब अल्लाह रब्बुल आलमीन के हाथ में है। सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 के आयत नंबर 140 है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बताया वतिल्कल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन्नास, ये हालात पैदा करने वाले अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात है। अल्लाह रब्बुल आलमीन पैदा करता है, कभी अच्छे हालात लाते हैं, कभी बुरे हालात लाते हैं। लेकिन हम मुसलमानों को ये एक बात याद रखना पड़ेगा कि हालात अच्छे हों या बुरे हों, कोई भी हालात मुसलमानों को नुकसान नहीं पहुँचा सकता, कोई भी चीज़ मुसलमानों के लिए घाटा और नुकसान नहीं होता। हमें खुशी मिले तो भी अच्छा है, और अगर हमें गम मिले, परेशानी आए तो भी हमारे लिए अच्छा है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है कि जब एक मुसलमान को कोई खुशी मिलती है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रिया अदा करता है और ये चीज़ उसके हक़ में बेहतर हो जाता है, और जब एक मुसलमान को तकलीफ़ पहुँचती है, गम लाहिक होता है, परेशानी पहुँचती है, तो उसके ऊपर वो क्या करता है? सब्र कर लेता है, सब्र करता है, ये चीज़ उसके हक़ में बेहतर हो जाता है। मेरे भाई, मैं आज आपको बताऊं, दुश्मनों की कोशिश है कि हम रोड पर आए, दुश्मन लोग देख रहे हैं कि मुसलमान कुछ ना कुछ गलती करें, तो हमें कोशिश करना पड़ेगा कि हमसे कोई भी गलती ना हो। क्या करना पड़ेगा? सब्र से काम लेना पड़ेगा, सब्र का दामन हमें नहीं छोड़ना है, अल्लाह रब्बुल आलमीन से रिश्ता मजबूत करना है। कुरान करीम की एक आयत है सूरह आल इमरान की आयत नंबर 120, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बताया वइन तस्बिरू वतत्तकू ला यज़ुर्रुकुम कैदुहुम शैया, कहा कि अगर तुम लोग सब्र करते हो, इसी तरीके से तकवा इख्तियार करते हो, तकवे को अपनाते हो, ला यज़ुर्रुकुम कैदुहुम शैया, तो दुश्मनों का मकर फरेब तुम्हें धोखा नहीं दे सकता, दुश्मनों का मकर फरेब तुम्हें नुकसान नहीं पहुँचा सकता। तो आज हमारे खिलाफ लोग कितनों ही साजिश कर लें, अगर हम अल्लाह रब्बुल आलमीन का तकवा इख्तियार करें, सब्र करें, तो हमें कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा सकता। ये जो फैसला आ रहा है, फैसला हमारे हक में आए तो भी हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रिया अदा करना है। शुक्राने के तौर पर आप 2 रकात नमाज पढ़िए, अगर हमारे फेवर में ना भी आए तो भी अमन सुकून का मुजाहरा करना है, सब्र का दामन थामे रहना है, फिर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते रहना है, अल्लाह रब्बुल आलमीन से रिश्ता मजबूत करना है। हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं कि रब्बुल आलमीन तो हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल सालेह की तौफीक अता फरमा, रब्बुल आलमीन तो हमें 5 वक्त की नमाज पाबंदी के साथ पढ़ने की तौफीक अता फरमा, रब्बुल आलमीन तो हमें दुनिया के अंदर जब तक जिंदा रख ईमान पर जिंदा रख, और जब हमारा खात्मा हो तो तौहीद पर हो, ईमान पर हो। वाखिर दवाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम, इन्नहु तआला जव्वादुन करीमुन मलिकुन मर्रुर रऊफुर रहीम, अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइलिल मुस्लिमीन, वस्तग़फिरूहु इन्नहु वल गफूरुर रहीम।
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله على نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا.